हेलो फ्रेंड, ट्रिप गुरु में खुश आमदीद। मैं हूं आपका दोस्त राशिद कजलबाज। एक अल्लाह, एक निज़ाम, एक ही तालीम सबके लिए और एक ही इंसाफ। और इस एक वाहिद अल्लाह को मानने वाले दुनिया के 3 बड़े मज़ाहिब ज्यूस, क्रिश्चियन और मुस्लिम क्यों हुए उनके प्यासे। तो फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान जारी जंग, फ़लस्तीनियों पे ज़मीन तंग। अब इसके बाद इसराइलियों का क्या है नया प्लान। दोस्तों, इन्हीं सवालात के जवाबात और हालात को जानने के लिए आज एक बार फिर हम फ़लस्तीन का सफ़र करेंगे। तो दोस्तों, क्या आप लोग तैयार हैं मेरे साथ चलने के लिए? लेकिन दोस्तों, वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से कबल अपनी दिलचस्प मालूमात में इजाफे के लिए वीडियो को आखिर तक देखें। और अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन को दबा दें ताकि आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फ़लस्तीन। दोस्तों, फ़लस्तीन में जारी जंग से कौन है जो नावाकिफ हो। गाज़ा तबाह हो गया, बर्बाद हो गया। गाज़ा के 18 लाख मजलूम फ़लस्तीनियों में से 15 लाख मजलूम फ़लस्तीनी अल रफ़ा के मुकाम पर जमा हैं। ये जगह इतनी तंग है कि लोग यहाँ कैदियों की तरह बुनियादी सहूलियात, खाना पीना और मेडिकल के बगैर ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। लेकिन इजराइल इनसे ये मुकाम भी छीन लेना चाहता है, जिसकी वजह अप्रैल में मस्जिद अक्सा के सामने टेम्पल माउंट के मुकाम पे लाल बछिया की कुर्बानी है। और ये वो कुर्बानी है जिसके बाद इजराइल मस्जिद अक्सा को शहीद करके अपने 3rd टेम्पल की तामीर करेगा। अगर इजराइल ने ऐसा किया तो एक बहुत बड़ा तूफान फसाद पूरी दुनिया में बर्पा हो जाएगा, फिर जिसे कोई भी ना रोक सकेगा। क्योंकि आज मुसलमान चाहे अल्लाह के दीन से गाफिल ही क्यों ना हो गए हों, नमाजों को छोड़े बैठे हों, लेकिन मस्जिद की बेहुरमती पे हर मुसलमान का खून खौल उठता है। क्योंकि आज भी मुसलमानों के दिलों में ईमान की हरारत बाकी है। जैसा कि इकबाल ने कहा, मस्जिद तो बना डाली शब भर में ईमान की हरारत वालों ने। दोस्तों, मुसलमानों के दिलों में सुलगती चिंगारी कहीं पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ना ले ले। लेकिन इजराइल अपने सबसे बड़े हिमायती अमेरिका के मना करने के बावजूद भी ऐसा करने पर तुला हुआ है, जिसकी वजह जानने के लिए हमें तारीख में झांकना पड़ेगा। दोस्तों, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को फ़िरौन की ग़ुलामी से निकाल के सहराए सीना में दर बदर भटक रहे थे, तब इन्होंने अपनी कौम बनी इजराइल के लिए एक जगह खेमा लगाया, जहाँ पर यह बनी इजराइल कौम इबादत किया करती थी। फिर बाद में इसी जगह पर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इस खेमे को लकड़ी के एक खेमे में मुस्तकिल तौर पर लगा दिया। लेकिन जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद इनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत आई तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने यहाँ पर एक टेम्पल की तामीर करवाई, जिसे फर्स्ट टेम्पल या हैकले सुलेमानी का नाम दिया गया। लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद इस टेम्पल को बेबीलोनियन ने तबाह कर डाला। फिर इसी टेम्पल को हज़रत ज़ुल्क़ुरनैन हैदर के दौर में दोबारा तामीर किया, जिसे फर्स्ट टेम्पल के बजाय सेकंड टेम्पल कहा जाने लगा। लेकिन जब रोमियो की हुकूमत आई तब इन्होंने इस टेम्पल को दोबारा तबाह कर दिया और अब यहाँ पे इस टेम्पल की रही कुछ ही बाकी एक दीवार ही बची। लेकिन मज़ीद टाइम गुजरने के बाद जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर आता है और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बगैर जंग किए इस जगह आज की फ़लस्तीन को फतह कर लेते हैं, तो एक मुआहदे के तहत हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ज्यूस यानी यहूदियों को इस जगह पर आने की और इबादत करने की इजाज़त दे दी, क्योंकि ये जगह इनके लिए भी एक मुक़द्दस मुकाम की हैसियत रखती है। लेकिन इसका नतीजा ये निकला कि आज यहूदी पूरे फ़लस्तीन पर अपना हक जमाते हैं और कहते हैं कि ये जगह इनको अल्लाह की तरफ से अता की गई है। दोस्तों, 2000 साल पहले रोमियो के हाथों तबाह किया जाने वाला सेकंड टेम्पल यानी हैकले सुलेमानी को तीसरी बार तैयार करने की तैयारी मुकम्मल कर चुके हैं। यहूदी कौम के लिए ये मुकाम इतना ही मुकद्दस है जितना मुसलमानों के लिए खाने काबा। यहाँ गोल्डन टॉम में मौजूद मुकद्दस पत्थर, जिसके बारे में इनका मानना है कि ये पत्थर कायनात का मरकज़ यानी सेंटर है और इसी पत्थर पे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया।
یہی وہ جگہ ہے جہاں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی قربانی پیش کی تو مینڈے کو یہاں پہ لا کر رکھ دیا گیا۔ تیسری عالمی جنگ کی پیشین گوئی توریت کے اندر بیان کی گئی ہے، جس کا ذکر انجیل مقدس میں بھی ہے اور اسلامی روایت کی حدیث مبارکہ میں بھی موجود ہے۔ انجیل کے اندر اس جنگ کو ارماگیڈون اور حدیث مبارکہ کے اندر اسے ارمیجڈون کے نام سے پکارا گیا ہے۔ دوستو، سن 2000 میں اسرائیل نے امریکہ کی ریاست ٹیکساس سے 5 لال بچیاں $5 لاکھ میں منگوائیں اور ان لال بچیوں کو انتہائی احتیاط کے ساتھ ان کی نگرانی کی گئی، اور اب یہ لوگ ان 5 بچیوں کی مسجد اقصی کے سامنے پہاڑ پر قربانی کرنے کے فوراً بعد یہودی اپنا خانہ کعبہ یعنی تھرڈ ٹیمپل ہیکل سلیمانی کی تیسری مرتبہ تعمیر شروع کریں گے۔ اب اس قربانی کے اندر چند ہی دن باقی رہ گئے ہیں۔ دوستو، کچھ عرصے پہلے لوگوں کے لیے یہ سمجھنا مشکل تھا کہ آخر اسرائیل کیسے حماس اور فلسطین کی موجودگی میں ان کی مزاحمت کو روک سکے گا اور مسلم دنیا کے پریشر کو برداشت کر سکے گا، لیکن آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اسرائیل نے یہ سب کچھ کر کے دکھا دیا، اور اب اسرائیل ان مظلوم فلسطینیوں پر بھی حملہ کر رہا ہے جو الرفا کے مقام پر موجود ہیں۔ اسرائیل ان کو الرفا کے مقام سے بھی نکالنے پہ تلا ہوا ہے، اور ان مظلوم فلسطینیوں کے لیے اس بند گلی کے علاوہ کہیں اور جانے کا راستہ بھی نہیں، کیونکہ اس کے ایک طرف مصر ہے جو اپنا بارڈر کھول نہیں رہا، دوسری طرف سمندر، اور 2 سائٹوں پر اسرائیلی فوج ان کو گھیرے ہوئے ہیں۔ لہٰذا اب کے بعد الرفا پر حملہ ہوا تو دراصل یہ فلسطینیوں کی نسل کشی ہوگی، اور اسرائیل اس بات کو بھی واضح کر چکا ہے کہ امریکہ ان حملوں میں اس کی مدد کرے یا نہ کرے، وہ الرفا پہ لازمی حملہ کرے گا اور فلسطینیوں کا وجود بھی ہمیشہ کے لیے مٹا دے گا، ورنہ یہ لوگ اپنی جانیں بچا کر خود یہاں سے بھاگ جائیں۔ دوستوں، آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ اسرائیل ایسا کیوں کر رہا ہے۔ اسرائیل اتنا سب کچھ کرنے کی ہمت اس لیے بھی کر سکتا ہے کہ اسرائیل مسلمانوں کی نفس کو بھی دیکھ چکا ہے۔ مسلمانوں جیسے بے حس بے غیرت حکمران ہو تو اسرائیل کو زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں، جنہوں نے اپنے مسلمان بھائیوں، بہنوں، ماں، بچوں کو اسرائیلیوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہے، اور یہ خود یہود و نصارہ کی اشاروں پر طوائفوں کی طرح ناچ رہے ہیں۔ سعودی عرب اسرائیل کے حملوں میں بھی بھرپور مدد کرتا ہے۔ یمن کی طرف سے سوئس کینال کا راستہ بند ہونے کے بعد سعودی عرب اسرائیلی آرمی کو اردن کے راستے یعنی بائی روٹ آئل پہنچا رہا ہے، اور یہ آئل اسرائیلی اپنے جہازوں اور ٹینکروں میں غزہ پر حملوں کے لیے استعمال کرتا ہے۔ بحرین، یمن، لبنان، اردن نے کافی حد تک غزہ کی مدد تو کی، مگر سعودی عرب، قطر، UAE، ایجپٹ جیسے ممالک مکمل طور پر بے حس بن چکے ہیں۔ دوستوں، عربوں کی اسی حالت کی وجہ سے اللہ کی رضا سے سلطنت عثمانیہ نے عرب مسلمانوں سے بادشاہت چھینی، جیسا اللہ نے قرآن میں فرمایا، اگر تم اس فرمان کو جو بھیجا گیا یعنی قرآن کریم کو بھلا دو گے تو تمہیں ہٹا کے کسی اور قوم کو لے آئیں گے جو اللہ کی فرما بردار ہوگی۔ عربوں سے پہلے بنی اسرائیل اللہ کی لاڈلی قوم تھی، لیکن جب اس قوم نے اللہ کے پیغام کو پیٹھ دکھائی تو ان کی جگہ عربوں کو خلافت عطا کر دی گئی، اور جب عربوں نے بھی اللہ کے پیغام کو پیٹھ دکھائی تو ان سے خلافت لے کے سلطنت عثمانیہ کے حوالے کر دی گئی۔ دوستوں، اس لال بچے کی قربانی کے بعد تیسری عالمی جنگ کی پیشین گوئی اور دجال کی پیشین گوئی کتابوں میں موجود ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، جنہیں اس قوم نے سازشیں کر کے رومی بادشاہ سے ان کو سولی پر لٹکانے کی کوشش کی، لیکن اسلامی عقیدے کے مطابق اللہ نے انہیں زندہ اٹھا لیا۔ یہودی عقیدے کے مطابق تیسری عالمی جنگ کے بعد جو بادشاہ آئے گا وہ ان کا تیسرا مسیحا دجال ہوگا، اور مسلم عقیدے کے مطابق اس دجال کو ختم کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دنیا میں دوبارہ بھیجا جائے گا، کیونکہ اللہ کے رسولوں کو ان کا پیغام پہنچانے سے پہلے قتل نہیں کیا جا سکتا، لیکن حضرت عیسیٰ اس بار اللہ کے رسول بن کے نہیں بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی بن کے واپس آئیں گے۔
اور اس فتنہ عظیم یعنی دجال کا خاتمہ کریں گے، جسے ختم کرنا کسی اور کے بس میں نہیں ہوگا، اور پھر دین اسلام کو پوری دنیا پہ نافذ کریں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت دمشق کی ایک جامع مسجد پہ آسمان سے فرشتوں کے کاندھوں پہ ہاتھ رکھ کے تشریف لائیں گے، اور یہ وہ وقت ہوگا جب امام مہدی اور ان کی فوج کو دجال اور اس کی فوج نے دمشق کے ہی کسی مقام پر گھیر لیا ہوگا۔ حدیث مبارکہ کے مطابق امام مہدی کا ساتھ دینے کے لیے کالی جھنڈوں والی جماعت شامل ہوگی۔ وہ عرب کے مشرق یعنی آج کے ہندوستان، پاکستان، ایران اور افغانستان کی طرف سے آئیں گے، اور یہی وہ مقام ہے جنہیں اس وقت خراسان کے نام سے جانا جاتا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ خراسان کی طرف سے آنے والی فوج کو کوئی بھی نہیں روک سکے گا، یہاں تک کہ وہ ایلیا یعنی یروشلم کے اندر موجود امام مہدی سے ملاقات کریں گے، اور جب یہ موقع آئے تو تم ان کی فوج میں شامل ہو جانا۔ دوستوں، تیسری عالمی جنگ جس کا ذکر توریت، انجیل مقدس اور اسلامی روایات کی کتابوں میں موجود ہے تو ہونی ہی ہے، اور اس بات سے تو کسی کو بھی انکار نہیں۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اپریل 2024 ہی وہ مہینہ ہے جس میں یہ لال بچہ کی قربانی کرنے کے بعد چھٹ ٹمبل کی تعمیر کریں گے اور مسجد اقصی کو شہید کریں گے۔ دوستوں، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ آئندہ بھی مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔